کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی اترا کے چلتا ہے تو جس پر ناز کرتا ہے یہ دو روزہ جس پر ناز کرتا ہے یہ دو روزہ جوانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے بہت اچھے سبحان اللہ اگر تو خود کو کہتا ہے میرے آقا کا دیوانہ میرے آقا کا دیوانہ اگر تو خود کو اگر تو خود کو کہتا ہے میرے آقا کا دیوانہ میرے مولا کا دیوانہ تو پھر داڑھی کے بارے میں یہ کیسی آلہ کانی ہے پھر داڑھی کے بارے میں یہ کیسی آلہ کانی ہے ظاہر تو تشریف فرما حضرت ارشاد خامی ہیں ارشاد خامی دوست تشریف رکھتے ہیں یہاں تشریف فرما حضرت ارشاد خامی ہیں ارشاد خامی ہیں یہاں تشریف یہ لائے یہ ان کی مہربانی سبحان اللہ تشریف بولائے یہ ان کی مہربانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے جناب مفتی شہزاد جو بچہ تمہارا ہے بے شک یہ بچہ تمہارا مفتی شہزاد یہاں پر ہے یہاں پر مفتی شہزاد جو بچہ تمہارا ہے یہاں بچہ تمہارا ہے اسے معمولی مت جانو اسے معمولی مت جانو یہ ہستی جانی مانی ہے بہت اچھے سبحان اللہ سبحان اللہ مفتی اکرم فیاض بھی جلوہ فرما ہے جی جی یہاں پر جلوہ فرما مفتی اکرم بھی ہے فیاض یہاں پر مفتی اکرم فیاض جو جلوہ فرما ہے جی ہاں جلوہ فرما ہے یقیناً شاعری میں کیا ہے خوشروانی سبحان اللہ سبحان اللہ صورت میں سہانی ہے ارے جابر نظامت آپ کی بھی تو مسلم ہے یقیناً وہ مسلم ہے تمہاری بات کے اندر بلا کی خوش بیانی ہے بہت اچھے سبحان اللہ سبحان اللہ یقیناً باز ان کا تو یقیناً شخصیت یہ تو بزرگوں کی نشانی